grande del settore così stellare la grande parte. Mi allora ma la salata e per tutto il fatto che sono le palle ma bene e bene quando sono trovato con il giro pensavo di poterle grazie والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. محترم بھائیو دوستو بزرگو, یہ سورہ آل عمران کا درس ہے. اس سے پہلے سورہ بقرہ کا درس رمضان کے بیچ میں مکمل ہوا تھا اور پھر رمضان میں سورہ مریم کا درس چلا تھا, وہ بھی پورا ہو گیا. اب یہ سورہ آل عمران ہے. اس سورت کے اندر آیت نمبر 33 سے لے کر 37 تک چار آیتیں جس میں آل عمران کا تذکرہ ہے, اس لیے اس پوری سورت کا نام ان چار آیتوں کی وجہ سے اور اس میں آئے ہوئے لفظ آل عمران کی وجہ سے پوری سورت کا نام آل عمران رکھا ہے. آل کہتے ہیں خاندان کو, اور عمران یہ حضرت مریم کے والد کا نام ہے, تو اس کا مطلب کہ اس سورت میں عمران کے خاندان کا تذکرہ کیا گیا. عمران کا خاندان کون ہے؟ حضرت مریم اور معجزاتی طور پر پیدا ہونے والے ان کے صاحبزادے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. ان دونوں کا ذکر اس سورت میں خاص طور سے کیا گیا ہے. اصل میں یہ سورت نازل ہوئی ہے مدینہ پاک میں, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت فرما کر مکے سے مدینہ تشریف لے جا چکے تھے. مدینہ میں جانے کے بعد بھی آپ کو اور آپ کے صحابہ کو ستانے کی کوششیں بہت ہو رہی تھی. مکے میں رہ کر لوگ مدینہ میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام اور آپ کے صحابہ کو ستانے کی کوشش کرتے تھے. انہی کوششوں کا جواب دینے کے نتیجے میں جنگ بدر اور جنگ احد پیش آئی مدینہ کے شروع کے سال میں, یعنی مدینہ جانے کے بعد دوسرا ہی سال تھا اور جنگ بدر پیش آئی, مدینہ جانے کے بعد تیسرا سال تھا جنگ احد پیش آئی. اس سورت کے بیچ کے حصے میں آدھی کے بعد اس سورت کے اندر جنگ بدر اور جنگ احد کا بھی تذکرہ ہے, اور ان دونوں جنگوں کے اندر مسلمانوں پر جو حالات آئے اور مسلمانوں پر ان حالات کے بعد اللہ کی جو مدد آئی, فرشتے اتارے گئے, ان چیزوں کا تفصیلی بیان بھی موجود ہے. اور اس میں ہم لوگوں کو کیا قیمتی نصیحت ہے اور کیا فائدے کی باتیں ملتی, اس کا بھی تذکرہ ہے. شروع میں اس سورت کے ایک سے لے کر آیت نمبر 87 تک, یعنی پہلی 87 آیت ہے. اس سورت میں ٹوٹل 200 آیتیں ہیں, 20 رکوع ہے. اس میں سے ایک سے لے کر 87 نمبر تک کی آیت, ان آیتوں کے اندر اللہ جل شانہ نے اللہ کا ایک ہونا یعنی توحید جس کو ہم کہتے ہیں اس کو ذکر کیا ہے, اور حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کی طرف سے حضرت مریم کے پیٹ سے پیدا ہونے والے اللہ کے ایک نبی ہے. حضرت مریم نہ اللہ کے بیٹے ہیں اور نہ ہی وہ خود اللہ ہے. اس بات کو بہت تفصیل سے مختلف قسم کے دلائل کے ذریعے سے بیان کیا گیا ہے. اصل میں اس سورت کے شروع کا جو حصہ ہے ایک سے لے کر 87 نمبر کی آیت ہے وہ بعد میں نازل ہوئی ہے, اور آدھے سے بعد کا جو حصہ ہے وہ پہلے نازل ہوا ہے. آدھے کے بعد کا حصہ نازل ہوا سن ہجری 3 کے آس پاس,
اور ایک سے لے کر 87 نمبر کی آیتوں کا جو حصہ ہے اس میں جو باتیں ہیں وہ نازل ہوئی ہے سن ہجری نو میں عرب کا ایک علاقہ تھا نجران کے علاقے کے کچھ عیسائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مدینے میں آئے تھے، ایک پورا گروپ آیا ہوا تھا، ان کے کچھ لیڈر بھی تھے، اور اس گروپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینے میں قیام کیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو ٹھہرایا، ان کے کھانے پینے کا انتظام بھی کیا، ان لوگوں نے کئی دن تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے توحید کے متعلق اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق اور انجیل اور تورات کے متعلق بہت ساری باتوں پر بحث کی، جس کو ہم ڈبیٹ کہہ سکتے ہیں، ڈبیٹ کی بہت دنوں تک۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اعتبار سے مختلف دلیلوں کے ذریعے سے ان کے سوالوں کے جواب دیتے رہے، انہیں سمجھاتے رہے، عقلی دلیل جس کو ہم لوجیکلی بات کہتے ہیں وہ بھی بہت سارے تھی، اور نقلی دلیل یعنی پچھلی کتابوں میں آئی ہوئی بات بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تفصیل سے بیان کی، ان چیزوں کا ذکر ان آیتوں میں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنی ہٹ دھرمی پر قائم رہے، نہیں مان رہے تھے، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اخیر میں اللہ کے حکم سے انہیں مباحلے کی دعوت دی۔ مباحلہ کہتے ہیں کہ جب کوئی اسلام کو نہیں مان رہا، دلیلیں بھی دے رہے لیکن اس کے باوجود وہ کہتا ہے میرا مذہب صحیح ہے، بحث بھی خوب ہو رہی ہے لیکن اس کے باوجود بھی نہ مان رہا ہے نہ بحث پوری کر رہا ہے، تو آخر میں ایسا کہنا کہ چلو ہم دونوں موت کے لیے آگ میں چھلانگ لگاتے ہیں، یا ہے کہ اس قسم کی باتیں، اگر میں حق پر نہیں ہوں تو آسمان سے عذاب مجھ پر نازل ہو جائے گا، چیلنج والی جو باتیں ہوتی ہیں نا، چیلنج دینا اپنے مذہب کے صحیح ہونے پر، اس کو مباحلہ کہتے ہیں۔ اسلام میں اس کی گنجائش بہت داد میں ہوتی ہے، لیکن نہ سمجھ لوگ اسلام کے متعلق پہلے بحث کرنے بیٹھ جاتے ہیں اور بحث سے کوئی نتیجہ نہیں نکلتا تو ایسے چیلنج والی باتیں کہہ دیتے ہیں، حالانکہ ان کا کوئی حاصل بھی نہیں ہوتا ہے۔ یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں مباحلے کی دعوت دی بہت بعد میں جا کر، لیکن پھر ان کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا وہ اسی سورت کے درس میں آ جائے گا، ابھی اس سورت کا صرف تعارف مقصد تھا۔ یہ سورہ آل عمران ہے، اللہ جل شانہ اس میں فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، الف لام میم یہ حروف مقطعات میں سے ہیں، بہت ساری صورتوں کے شروع میں ایسے ورڈ ہے، الف لام میم، الف لام را، الف لام میم را، پھر حامیم اور کاف ہا یا عین صاد، ایسے کچھ صورتوں کے پہلی آیتیں اس قسم کے الفاظ سے بھری ہوئی ہے، ان ساروں کو مل کر ہم کہتے ہیں حروف مقطعات۔ یہ کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، یہ اللہ جل شانہ جانتا ہے، اس کی تفسیر، اس کا مطلب، اس میں یہی کہا جاتا ہے اللہ اعلم بمرادہ بذلک، اس کا کیا مطلب ہے اللہ جل شانہ جانتے ہیں، ہم اس پر ایمان لے آتے ہیں، یہ اللہ نے قرآن میں اتاری ہوئی بات ہے، حق اور سچ ہے، اس پر ایمان لے آتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے ایسا کہا ہے کہ یہ اللہ جل شانہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان میں کوڈ ورڈ ہے، جیسے کوڈ ورڈ کہتے ہیں نا، کوڈ ورڈ ہے، ایسے اللہ جل شانہ کو پتا اس کا کیا مطلب ہے، جس پر یہ قرآن نازل کیا جا رہا تھا وہ تاجدار مدینہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس کا مطلب جانتے تھے۔ ہمارے لیے صرف یہ ہے کہ ہم ایسا کہہ کے چپ ہو جائے کہ اس کا مطلب اللہ جانتے ہیں، اس کے مطلب کے اندر جانا اور بال کی کھال نکالنے کی کوشش کرنا یہ اپنے ایمان میں نقصان لانے کے برابر ہے، اس لیے کہ ایمان والے کا ایمان کا امتحان یہی ہوتا ہے کہ اس کو جتنا کہا جائے، جیسا کہا جائے، وہ کرتا چلا جائے، مان کر چلتا چلا جائے، یہ ہے ایمان والا، جو نہ مانے اور منمانی کرے اور اپنی مرضی چلائے وہ کیسے ایمان والا ہو سکتا ہے۔ آگے اسی دو تین آیت کے بعد اسی کا ذکر ہے
کہ اس قرآن کریم میں دو قسم کی آیتیں ہیں، کچھ آیتیں تو ایسی ہیں جو صاف صاف ہیں، اس کو ہر کوئی سمجھ سکتا ہے اور اس کا مطلب بھی عام ہے، لیکن کچھ آیتیں اس قرآن کریم کی متشابہات ہیں، یعنی اس کا مطلب میں جیسا کہا گیا ہے ہم اتنا کہہ کے چپ ہو جائیں گے، اس میں ہم نیچے جانے جائیں گے، کھود کریج کرنے جائیں گے، بال کی کھال نکالنے کے لیے جائیں گے تو پھر مسئلہ ٹیڑھا ہو سکتا ہے۔ خیر، تو یہاں فرمایا الف لام میم، یہ اللہ جل شانہ اس کا مطلب جانتے ہیں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ وہی لفظ ہے جو سورہ بقرہ میں آیت الکرسی کے اندر شروع میں آیا تھا، اللہ لا الہ الا هو، اللہ ہی وہ ذات ہے جس کے سوائے کوئی معبود نہیں، الحی وہ سدا زندہ ہے، القیوم اور سارا نظام کائنات سنبھالے ہوئے ہیں، نزل علیک الکتاب بالحق، اے نبی جی اسی اللہ نے آپ پر حق اور سچ کے ساتھ یہ کتاب قرآن کریم نازل کی ہے، مصدقا لما بین یدیہ، یہ کتاب ایسی ہے جو اس سے پہلے جو کتابیں نازل کی گئی تھی اس کو سچ بتانے والی ہے۔ قرآن کریم میں ہمیں بتایا گیا کہ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات اتاری ہوئی ہے، وہ حق اور سچ کتاب ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل اتاری ہوئی ہے، وہ حق اور سچ ہے، حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور، اور اسی طریقے سے دیگر انبیاء علیہ السلام پر چھوٹی بڑی کتابیں اور صحیفے، جو کچھ نازل کیا گیا ہے اللہ کی طرف سے آگے، وہ سب حق اور سچ تھا، لیکن اس پر عمل کرنے کا ایک پیریڈ تھا، وہ پیریڈ پورا ہو گیا، وہ ٹائم لیمٹ پوری ہو گئی، اس کے بعد اب اس پر عمل کرنا نہیں ہے، صرف اس کو حق اور سچ ماننا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے بعد جب قرآن کریم کا نزول ہوا، اس وقت سے لے کر قیامت تک عمل کرنے کے اعتبار سے کوئی بندھارن اور کوئی کانسٹیٹیوشن اور کتاب ہدایت ہے تو وہ قرآن کریم ہے، آگے کی کتابوں کی کوئی بات پر عمل نہیں کیا جائے گا، آگے کی کتابیں قرآن سے میچ کرتی ہے تو وہ تو قرآن میں آ گئے تو قرآن پر عمل کریں گے، اور آگے کی کوئی کتاب ہمارے پاس ایسی آتی ہے جو قرآن کے خلاف ہے تو ہم اس کا انکار کر دیں گے، اور کوئی ایسی بات ہے کہ نہ قرآن میں قرآن کے موافق ہے نہ قرآن کے مخالف ہے، ہم اس پر خاموش ہو جائیں گے اور ایسا کہیں گے اللہ نے جو جو باتیں اتاری ہوئی وہ حق اور سچ تھی بس۔ تو فرمایا کہ ہم نے اے نبی جی آپ پر ایک کتاب اتاری ہوئی ہے حق اور سچ کے ساتھ، جو اگلی کتابوں کی بھی تصدیق کرنے والی ہے، آگے کی کتابوں کو بھی سچا بتانے والی ہے، وانزل التوراۃ والانجیل، اور وہی اللہ ہے جس نے تورات بھی اتاری تھی اور وہی اللہ ہے جس نے انجیل بھی اتاری تھی، یہ اللہ کا تعارف بتلایا جا رہا ہے اور ساتھ ساتھ میں پچھلی کتابوں کے حق اور سچ ہونے کی بات بھی کہی جا رہی ہے، من قبل ہدل للناس، آگے یہ جو کتابیں اتاری گئی تھی تورات اور انجیل اور اب جو قرآن کریم اتارا گیا ہے یہ سب لوگوں کی ہدایت کے لیے ہے۔ اللہ جل شانہ اس قرآن کریم کے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت عطا فرماتے ہیں، وانزل الفرقان، اور اسی اللہ نے فرقان اتارا ہے، فرقان کا مطلب قرآن بھی کہا گیا ہے کہ فرقان کا مطلب قرآن ہے، اور فرقان کا ایک دوسرا مطلب ہے کہ حق کو حق پہچاننے اور غلط کو غلط پہچاننے کی جو ایک سوچ اور ایک سمجھ ہوتی ہے وہ بھی اللہ نے اتاری ہے، جس کی وجہ سے حق صاف ہو جائے اور باطل صاف ہو جائے، اس کو کہتے ہیں فرقان، تو یہ بھی اللہ جل شانہ نے اتارا ہوا ہے تاکہ جو لوگ حق کی تلاش کرنے والے ہیں وہ حق باتوں کو دیکھ کر حق کی طرف پہنچ سکتے ہیں، اور جو لوگ گمراہیوں میں ڈوب رہے ہیں وہ بھی ان چیزوں سے متنبع ہو سکتے ہیں۔ ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید، بے شک جن لوگوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا ہے اور کفر کیا ہے ان لوگوں کے لیے بہت سخت عذاب ہے، واللہ عزیز ذو انتقام، اور اللہ جل شانہ زبردست بھی ہے اور بدلہ دینے والا بھی ہے۔ یہ دو آیتیں اور تین آیتیں اس سورت کی ہوئی ہے، آگے کی آیتوں میں بھی اسی قسم کا مضمون ذکر کیا گیا ہے، اللہ جل شانہ نے چاہا انشاءاللہ اس کو اگلے درس میں بیان کیا جائے گا، اللہ میں صحیح سمجھ لوگوں کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان